صراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين حق درود پاک صلى الله على حبيبه محمد وعلي وصحبه وسلم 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 اكثر عالم نشرانا بسم الله الرحمن الرحيم الم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي انقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك ووضعنا عنك وزرك الذي أنقض ظهرك ورفعنا لك ذكرك فإن مع العسر يسرا إن مع العسر يسرا فإذا فرغت فانصب إلى ربك فارغب قل شريف بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد
الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه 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 محمد وآله وصحبه وسلم صلى الله على حبيبه
محمد والي وصحبه وسلم صلى الله على حبيبك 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 محمد والي وصحبه حق آيات كريمة لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين صلى الله على حبيبي محمد والي وصحابي وسلم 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 محمد والی وصحابی وسلم اگر کلمہ پاک لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ
محمد الرسول الله محمد الرسول الله صلى الله عليه وسلم حقا يا الله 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 حقا يا عزيز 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 يا ودود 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 يا يا كريم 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 حق يا وهاب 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 يا حي يا قيوم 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 حق حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم النصير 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 حق يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا قاضي الحاجات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا دافع البليات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا حل المشكلات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا كافي المهمات يا شافي الأمراض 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 يا منزل البركات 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 يا مسبب الأسباب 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 يا رافع الدرجات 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 يا مجيب الدعوات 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 يا أمان الخائفين يا أمان الخائفين يا منال الخائفين يا منال الخائفين أتشف. يا همان
أمان الخائفين يا أمان الخائفين حتى يا خير الناصرين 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 حق يا دليل المتهجرين يا دليل المتهيرين يا دليل المتهجرين يا دليل المتهيرين يا دليل المتهيرين يا دليل المتهيرين يا غياث المستغيثين أغثنا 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 يا مفرح المحزونين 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 رب إني مغلوب فانتظر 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 يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم يا أرحم الراحمين يا الله يا رحمن يا رحيم هاوك الله هاوك سارے سنگی میرے حضور والا شان دے استقبال لی بار تشریف لے جان پنڈال چو بار سارے سنگی میرے حضور والا شان دی آمد آمد اے میں آباد آلہ حبیبی گے غیر بلگی گلی میں مولا یا زلی و زلندہی I'm
بادشاہ ماشاءاللہ دولاک فخر موجودات احمد مجتبی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس کی صدارت حضور خواجہ خواجگان محبوب المشائخ الحاج حضرت خواجہ محبوب الہی صاحب دامت برکاتہم العالیہ سجادہ نشین دربار عالیہ نقشبندیہ مجددیہ محرویہ وادی عزیز شریف چنیوٹ فرما رہے نے. دوستان گرامی محفل پاک دا آغاز سلسلہ عالیہ دے معمولات دے مطابق ختم خواجگان شریف حلقہ ذکر تلاوت قرآن پاک قصیدہ بردہ شریف تو ہویا بارگاہ سرور کونین وچ گلہائے عقیدت پیش کر دینے محمد علی صاحب. محبوبہ ویکھ لے کیڈا روپ تیرے گلزار دا ہے محبوبہ ویکھ لے اجے باغ اپنا کیڈا روپ تیرے گلزار دا ہے بوٹا بوٹا خوشی وچ جمدا ہے اے سارا نشا تیرے پیار دا ہے تیرے فیض تو صدقے میں سخی جی عجب بہار دائے اس باغ پکار دائے اس کمیانو بھی رنگ لایا سارا رنگ تیرے دربار دائے دربار دائے محبوب کا نال بہار
محبوب سنے میں نوکر بھی تیرا نام لے کے موجا مار گئے اس کلم نے جانے نالمیا اس کلم نے جانے نالمیا
چلے چلیدا Oh,
محمد علی رب نے اپنا عرش سجا کے سونے نو پھر کول بلا کے فرمایا بس میرا ماہی صلی اللہ سونا میرا ماہی صلی اللہ پیارا میرا ماہی صلی اللہ میرا ماہی صلی اللہ ماہی صلی اللہ سونا میرا ماہی صلی اللہ پیارا میرا ماہی صلی اللہ سونا میرا ماہی چلا ہر ہر گدا ہر گدایا سہور ہر ہر گدایا سہور گوایا سونے میرا ماہی چلا سونا میرا ماہی چلا میرا ماہی چلا سونا میرا ماہی چلا ماہی چلا پال جگالا رج پال جگا رکھوالا سونا میرا بھاری چلا پیارا میرا بھاری چلا میرا ہزور پیرا سدا سویرا پیرا سدا سویرا میرا بس میرا ماہی چلا سونا میرا ماہی چلا میرا ماہی چلا دنیا کرتی ہے
والے دا بس میرا بھاری حسین اللہ سونا میرا بھاری حسین اللہ جتا تھا میرا بس میرا مار سے سونا میرا مار سے سونے سونے سرکار کے ہمار کے ہمار کے ہمار کی ہمار دیر داوی چمے کیسے تارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 ویکھ لا مدینہ پیارا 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 چار چوپیرے گویا چانن تیرے پیار دا چار چوپیرے گویا چانن تیرے پیار دا آج گنی لات سونے نبی دل دار دا آج گنی لات سونے نبی دل دار دا سارے دیوانے آنا اے بھوئے نارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 صدق نبی دے ایتھے لنگر پینے چلے دے صدق نبی دے ساڈے پال پینے پل دے ساڈے کوئی سونے اٹھ رکھ نہیں چل دے ساڈے کوئی سونے اٹھ رکھ نہیں چل دے صدق نبی دے ساڈا ہوے گزارا صدق نبی دے ساڈا ہوے گزارا دیکھ لا مدینہ پیارا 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 کہندی اے گلی مکھ وے صدق نبی دے ایتھے لنگر پینے چل دے صدق نبی دے ساڈے بال پینے پل دے صدق نبی دے ایتھے لنگر پینے چل دے ساڈے کوئی سونے درگ نہیں چل دے ساڈے کوئی سونے درگ نہیں چل دے صدق نبی
نبی دے ساڈا ہووے گزارا صدقے نبی دے ساڈا ہووے گزارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 کہندی اے گلی ماں بھکھ ویکھ لے جوان دا کہندی اے گلی ماں بھکھ ویکھ لے جوان دا نبی کے لے سونا تیرنا پیارا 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 کوئی جاندا آبادی دے حوالے نال ہر کوئی جاندا ہر محبوبی ایتھے موجا پیا ہر محبوبی ایتھے موجا پیا ماردا وادی دے حوالے نال ہر کوئی جاندا خواجہ دے حوالے نال ہر کوئی جاندا ہر محبوبی ایتھے موجا پیا ماردا ہر محبوبی ایتھے موجا پیا ماردا ساندو تے گے پیارے پیارے آقا دا سہارا ساندو تے گے سونے سونے آقا دا سہارا ساندو تے گے پیارے پیارے آقا دا سہارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 ویکھ لا مدینہ پیارا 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 ساڈی تقدیر دا چمکے ستارا ساڈی تقدیر دا چمکے ستارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 چار چوفیرے ہویا چانن تیرے پیار دا چار چوفیرے ہویا چانن تیرے پیار دا اج ہے ملاد سونے نبی دلدار دا اج ہے ملاد سونے نبی دلدار دا ساریاں دیوانیاں دا اے ہوئے نعرہ ساریا دیوانیا نارا ویکھ لا مدینہ پیارا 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 ویکھ لا مدینہ پیارا چلا محترم محمد وقار صاحب اپنی حاضری پیش کر دیں کیویں اللہ اللہ کرنا سایا دسیا کیویں اللہ اللہ کرنا سایا دسیا کیویں اللہ اللہ کرنا اے دنیا چھڑ کے دنیا نو دم سے نہیں کرنا سایا دسیا کیویں اللہ اللہ کرنا سایا دسیا کیویں اللہ اللہ کرنا شرما دے عشق دا پیدا کھڑیا ہوتے شرما دے بلے واگو کمرو بن کے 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 بلے واگو نچ کے یار
جناب سفید محمد تارن صاحب تو شاہ خون تو جانے جانا تو شاہ خوبا تو جانے جانا ہے چہرہ عمر کی باب تیرا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا مثال تیری جواب تیرا مثال تیری جواب تیرا یوسف خود آپ دادی یوسف خود آپ دادی سکھلندی سینے چھڑی سکھلندی سینے چھڑی تصویر محمد ہے یہ کہندی نہ بن سکی ہے نہ بن سکے گا آقا نہ بن سکے
छोड़ो छोड़ो
ਸੋਹਣਾ ਨਿਸ਼ਾਨੀ ਉਹ ਚੜ੍ਹ ਬਦਲ ਸ਼ਾਹ ਚਾਂਦੀ ਨੇ ਹੱਥ ਚੰਦੇ ਨਾਤ ਨੋਨਾ ਪੀਏ ਆਲੀ ਉਹ ਅੱਖ ਮਸਤਾਨੀ ਏ ਅੱਖ ਮੋੜ ਪੀਆ ਨੇ ਬਦ ਬਰੀਆ ਇਸ ਸੋਹਣਾ ਨਾਮ ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਨਾ ਜਾਣਾ ਭਗਤਾਨ ਜਹਾਨਾ ਹੋਰ ਕਰੇ ਤਾਂ ਵਾਰੀ ਬਾਜੂ ਬੇਅਸਾਫੀਆਂ ਦੀ ਗਮਖਾਰੀ ਨੂਰੀ ਮੁਖੜਾ ਕਾਲੀ ਜਲ ਮਸਤ ਮਨਾਗ ਦੀ ਦਾਈ ਪੜਦੇ ਦਰੂਦ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਹਰਦਮ ਤੇ ਪੜਦੀ ਖਲਕਤ ਸਾਰੀ ਸਦਕੇ ਖਾਜਾ ਮਹਬੂਬੇ ਮੈਂ ਬਦਕਾਰ ਦੀ ਤੈ ਦਿਲਬਰ ਦੀ ਹੋ ਯਾਰ ਮੈਂ ਬਾਂਦਿਤ ਬਰ ਦੀ ਹੋ ਯਾਰ ਬਾਂਦਿਤ ਬਰ ਦੀ ਦਿਲਬਰ ਦੀ ਹੋ ਯਾਰ ਜਾਣੇ ਮਾਹੀ ਮੈਂ ਤੜੀ ਨਜ਼ਰੋ ਦੂਰ ਨਥੀਵਾ ਯਾ ਥੀਵਾ ਤੜੇ ਪੈਰਾਂ ਦੀ ਜੁੱਤੀ
نت قدما ہیٹھ مدیوان اجر نیاز ہے بت ساڈی نت باندھی یار صدیوان یار فریدہ مخت دل بردار تے میں ہر دم ویکھ کے جی ماں باہر پدر دی ہر دل بردار جانے ماں ہی میں ماں جانے ماں ہی میں ماں ہر جانے ہو ہویا وطن کلو بے وطن تھو سے ماہی تے دل بردے سانگے اٹھے نبی تے بریان جی کا تار گئے سب لانگے عملہ والے لنگ پار ودے غافل وہ تے کھا دے یار فریدہ او ڈبن نہ دے دے ہون کام پھر جنا دے مہار تبر دی قید لبر دی ویا جانے ماہ ہی میدہ محل نہ جانے ہویا پیر سونا معصوم سونا سبحان اللہ زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا زلفا مدنی دیا نظروں نے گھٹا دیکھی ہے زلف دیکھی ہے کہ نظروں نے گھٹا دیکھی ہے لٹ گیا جس نے محمد کی ادا دیکھی ہے آج سرکار نے زلفوں کو سوارا ہوگا حاکم نے معطر سے فضا دیکھی ہے کنڈل
عشق دا بولے عشق دا بولے صورت تیری ویکھ کے اکھ صورت تیری ویکھ کے اکھ اول دل موبائل تے آکھ ہن لو واں تے مدنی دیا زلفا دی وکھری چار مرشد دا خانہ کعبہ اج ضروری تری تکبر رکھ محبوب والا تکبر رکھ محبوب والا تکبر رکھ تکبر رکھ تکبر رکھ تکبر رکھ تکبر رکھ چل تمہارا بلیے مہنوا میرا مرشد اچھا کی ہویا میں کو جی کملی مرشد میرا سونا کی ہویا میں کو جی کملی بابا موہری والا سونا کی ہویا میں گو جی کملی بابا وادی والا ہویا میں کو جی کملی مرشد میرا سونا میرے مرشد برگا سونا میرے مرشد برگا سونا میرے مرشد برگا سونا نہ ہویا نہ ہونا نیوہ میرا مرشد اچھا مرشد دے دروازے اتے سبحان اللہ مرشد دے دروازے اتے محکم لائے جوکاں نوے نوے نا یار بنائے نوے نوے نا پیر بنائے نوے نا پیر بنائے نوے نوے نا پیر بنائے ساد کمین علوکا نوے نوے نا پیر بنائے نوے نوے نا پیر بنائے ساد کمین میرا مرشد اونچا نام باتی رب رب کیتی نا تسبہ کھڑکایا میں نو
سونا مرشد ملیا سانو سونا مرشد ملیا سانو موہری آلا ملیا سانو باتی آلا ملیا سانو باتی آلا ملیا جنہیں ویچا بخشایا ماشاءاللہ محترم محمد شہباز کلی اپنی سجائی بیٹھا آس مدنی اپنی سجائی بیٹھا آس مدنی بلائی بیٹھا میرے بیڑے حضور میرے بیڑے حضور تائی میں حفیل سجائی بیٹھا سجائی بیٹھا آس مدنی بلائی بیٹھا اپنی سجائی بیٹھا آس مدنی بلائی بیٹھا ہین ملا لوکال پہلے ہین ملا لوکال پہلے پر تیری رحم بل بلے پر سہنا ذکر تیرا پر سہنا ذکر تیرا بات اپنی بنائی بیٹھا اپنی سجائی بیٹھا آس مدنی دلائی بیٹھا تینو منیا جیو رب نو منیا تینو منیا دل بلا چل کے جبریل سیدھی رات آیا چل کے جبریل سیدھی رات آیا رب دا پیغام کے سنایا عرش اپنا اے حبیبا تیر بات سجائے بیٹھا علی ورگا زمانے تے اللہ اللہ کوئی پیر وگا میں نہ علی ور کا زمانے تے کوئی پیر وگا میں نہ علی باج محمد دا کوئی وگا میں نہ علی ور کا زمانے تے کوئی پیر وگا میں نہ ذات علی مہری والا خاجا کلما دے چھپر مار گا مہرما خاجا کلما دے چھپر مار گا جیڑا اے دولن لگ جا جیڑا اے دولن لگ جا اللہ پتار گا رضا دیوا دے خاجا کلما دے چھپر مار گا رضا دیوا دے خاجا کلما دے چھپر مار گا فیض کرم دا خاجا زمن فیض کرم دا خاجا زمن ہمیں آتا ہر مشکل ہے ہمیں آتا ہر مشکل ہے قسم خدا دی جوڑ نکو قسم خدا دی جوڑ نکو
ਰਾਜਮ ਜਿੰ ਚਰਕਾਰ ਦਾ ਹਰੀ ਵਾਲਾ ਵਾਜਾ ਹੱਲ ਮਾਦੇ ਛੱਟ ਮਾਰਦਾ ਵਾਦੀ ਵਾਲਾ ਵਾਜਾ ਹੱਲ ਮਾਦੇ ਛੱਟ ਮਾਰਦਾ ਕਿਣੀ ਬੋਲਾ ਕਿਣੀ ਬੋਲਾ ਕਿਣੀ ਬੋਲਾ ਕਿਣੀ ਬੋਲਾ ਕਿਣੀ ਬੋਲਾ ਨਾਰੇ ਨਾਨੀ ਬੋਲਾ ਹਰੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵੇਲਾ ਤੁਝੇ ਨਾਮ ਬੋਲਾ ਵਾਦੀ ਵਾਲੇ ਦੇ ਵੇਲਾ ਤੁਝੇ ਨਾਮ ਵਾਲੇ ਦੇ ਬੋਲਾ ਤੁਝ ਨਾਮ ਰਹੀਮ ਸਾਹਮਣੇ ਸਾਥੀ ਤੇਰਾ ਬੈਠ ਸਿੰਘ ਬੈਠ ਜਾਣਾ ਮੈਂ ਸਿਰਫ ਤਿੰਨ ਅਸ਼ਾਰ ਪੜ੍ਹਨੇ ਨੇ ਉਸ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਮੇਰੀ ਔਰ ਕਿਬਲਾ ਆਰੀਫ ਹੋਈ ਸੁਭਾਨ ਉੱਥੇ ਆਪ ਦੀ ਕੈਫੀਅਤ ਦੇਖਣੇ ਵਾਲੀ ਸੀ ਦੇ ਰਿਹਾ ਨਿਗਾਹਾਂ ਹਰਮ ਸ਼ਰੀਫ ਵੱਲ ਨੇ ਅੱਲਾ ਆਜ਼ੀ ਦਾ ਇਹ ਆਲਮ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਇੰਨਾ ਇੱਜ਼ਤ ਮਕਾਮ ਲੇਕਿਨ ਅੱਲਾ ਰਸੂਲ ਦੇ ਘਰ 'ਚ ਇਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਤਬੀਅਤ ਸੀ ਕਿ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸ਼ਾਇਦ ਦੂਸਰਾ ਕਦਮ ਇਹ ਚੱਲ ਨਾ ਪਾਉਣ ਮੇਰੀ ਖੁਸ਼ਕਿਸਮਤੀ ਕਿ ਮੈਂ ਆ ਰਿਹਾ ਸਾਂ ਹਰਮ ਸ਼ਰੀਫ 'ਚੋਂ ਅਤੇ ਇਹ ਜਾ ਰਹੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਹੋ ਗਈ ਮੈਂ ਦਸਤਬੋਸੀ ਕੀਤੀ ਸ਼ਫਕਤ ਫਰਮਾਈ ਆਪਣਾ ਤਾਰਫ ਕਿਬਲਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਨਦੀਮ ਸਾਹਿਬ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਨਾਲ ਕੀਤਾ ਦੁਆਇਆ ਆਪਨੇ ਇੰਤਹਾਈ ਸ਼ਫਕਤ ਫਰਮਾਈ ਆਪਣਾ ਆਪਣਾ ਅੰਦਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ ਹਰ ਗੁਲੇ ਰੰਗੇ ਬੂਹੇ ਦੀਗਰ ਰਸਤ ਹਰ ਫੁੱਲ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਅਲੱਦਾ ਅਲੱਦਾ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੈਂ ਤਿੰਨ ਚਾਰ ਸ਼ਾਰ ਮੈਂ ਜਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਚੱਕਰ ਸਫ਼ਰ ਮੇਰਾ ਗੁਜਰਾਤ ਦਾ ਲੰਮਾ ਆ ਕੇ ਮੈਂ ਚਕਵਾਲ ਜਾਣਾ ਇਸ ਗੱਲੇ ਵਾਸਤੇ ਮੈਂ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਵਾਪਸ ਬੁਲਾਇਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਦੋ ਤਿੰਨ ਅਤੇ ਜ਼ਰਾ ਹਜ਼ੂਰ ਆਰਫੇ ਖੜੀ ਦੇ ਆਪਣੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਦੇ ਬਾਰੇ ਕੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਜ਼ਰਾ ਸਮਾਤ ਫਰਮਾਓ ਆਪ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਇੰਜ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਸਾਂਝੂ ਕਰੇ ਇੰਜ ਸਵਾਲ ਕਰਾ ਜੂਕੂ ਕਰੇ ਤੇ ਅੜੀਆਂ ਕਰੇ ਅਯਾਣਾ ਇਸ ਦਰਗਾਹ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਲੀ ਓਏ ਜਾਣਾ ਇਸ ਦਰਗਾਹ ਮੇਰੇ ਖਾਜਾ ਸਾਹਿਬ ਅੱਜ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਖਾਲੀ ਜਾਣਾ ਤੇ ਅਰਫੇ ਖੜੀ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਬੇਕੀਮਤ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹਰ ਸੰਗੀ ਦੀ ਹਾਲਤ ਹੈ ਨਾ ਆਪਣੇ ਤੇ ਤਸੱਵਰ ਲਿਆਓ ਮੈਂ ਬੇਕੀਮਤ ਕੱਖਾਂ ਵਾਂਗੋ ਤੇ ਹੌਲਾ ਜਿਹਾ ਪਰਛਾਵਾਂ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਮਰਦ ਕਲੰਦਰ ਤੇ ਜਗ ਤੇ ਟਾਵਾ ਟਾਵਾਂ ਤੁਸਾਂ ਜਿਹਾ ਕੋਈ ਮਰਦ ਕਲੰਦਰ ਤੇ ਜਗ ਤੇ ਟਾਵਾਂ ਟਾਵਾਂ ਹਜ਼ੂਰ ਅਰਫੇ ਖੜੀ ਫਿਰ ਮੰਨਦੇ ਨੇ ਦੁੱਧ ਵਜੂਦ ਮੁਰਸ਼ਦ ਜਦੋਂ ਨਿਗਾਹ ਵਿੱਚ ਲੈ ਆਉਂਦੇ ਨੇ ਨਾ ਫਿਰ ਡੁੱਬੀਆਂ ਵੀ ਤਰਦੀਆਂ ਨੇ ਅੱਲਾ ਅੱਲਾ ਮੀਆਂ ਸਾਹਿਬ ਫਰਮਾਉਂਦੇ ਨੇ ਦੁੱਧ ਵਜੂਦ ਤੇਰੇ ਵਿੱਚ ਛੀਰੀ ਤੇ ਰੋਗਨ ਤਾਰ ਮਧਾਣੀ ਮੁਰਸ਼ਦ ਲਾਵੇ ਓ ਜਾਗ ਪਰਮਿੰਦੀ ਤਾਂ ਜਮੇ ਤੁੱਟ
Sallallahu alayka ya Rasulullah Sallam alayka ya Habiballah Mokha kum agar alame Allah Subhanallah Mokha kum agar alame Anwa aris nisbat Anwa aris nisbat انوار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے میں کچھ بھی نہیں کچھ بھی غلامان محمد مجھے کیا کوئی خریدے گا میں سستا نہیں لیکن میں سستا نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے کچھ بھی نہیں سرکار سے نسبت دنیا کی شہنشاہی رکھتا ہوں میں ٹھوکے کونین کے عثمان مختار سے نسبت مختار سے نسبت کچھ بھی نہیں سرکار سے نسبت خاک مجھ میں کمال رکھا ہے خاک مجھ میں کمال رکھا ہے مصطفیٰ نے سنبھالے رکھا ہے میرے عیبوں پہ میرے عیبوں پہ ڈالے گھر پر دے اپنے اچھوں میں ڈالے رکھا ہے لمحہ لمحہ کیا ہے مجھ پہ کرم کتنا میرا خیال رکھا ہے یا رسول اللہ میں تو کبھی کا مر گیا ہوتا تیرے ٹکڑوں نے پال رکھا ہے میں کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت ہے سرکار سے نسبت ہے ناموں سے رسالت پر ہمیں جانے لٹا دے صدیق عمر جیسے صدیق عمر جیسے مفادار سے نسبت صدیق عمر جیسے مفادار سے نسبت کچھ بھی نہیں لیکن سرکار سے نسبت الطاف ہوا بستا ہے ہم پاس بھی کیوں آئے ہم پاس بھی کیوں آئے ہم خواہ اسے نسبت ہم پاس بھی کیوں آئے ہم خواہ اسے نسبت
کچھ بھی نہیں ہے ان سرکار سے نسبت ہے سرکار سے نسبت ہے اللہ اللہ تغیر خطاب ذیشان واسی آ رہی تحقیق آ رہی حیدر یا علی دربار عالیہ مہری شریف دربار عالیہ وادی ذشرین نحمده ونسلی ونسلم علی رسوله الکریم اما بعد فاعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الا بذکر اللہ تطمئن القلوب سبحان اللہ اما بعد فقد قال اللہ تبارک و تعالی فی شان حبیبی ان اللہ و ملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما درود پاک باواز بلند الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا حبیب اللہ صد واجب الاحترام حضور پیر طریقت سبحان اللہ رہبر شریعت سبحان اللہ الحاج حضرت خواجہ محبوب الہی صاحب اللہ اللہ زیب سجادہ دربار عالیہ نقشبندیہ مجدیہ محویہ وادی عزیز شریف چنیوٹ اور راہ طریقت دے ساتھیوں آج دیئے عظیم الشان پرکیف اور بارونق محفل مبارکہ دا اہتمام و انتظام میرے حضور والی نعمت سبحان اللہ آپ دے انتہائی محبوب نظر مقبول نظر میرے محترم جناب پروفیسر محمد ندیم صاحب محبوبی آپ نے اہتمام و انتظام کیتا ہے عزیز آل محترم فرمایا الا بذکر اللہ تطمئن القلوب خبردار سوائے اللہ دے ذکر دے کسے شے اطمینان قلبی نہیں ہے نہ دنیا سے نہ دولت سے نہ گھر آباد کرنے سے تسلی دل کو ہوتی ہے خدا کو یاد کرنے اللہ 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 جڑا بول سکتا اچھی آواز رکھو سبحان اللہ عزیزان وسلم اس بابرکت محفل مبارکہ دے اندر میرے حضور والی نعمت اللہ اللہ تشریف لے آئے لیکن دوستان محترم ذرا غور کر اے ذکر دی نعمت حاصل کرنی ہے کوئی چیز لینی ہے اگر کوئی کاسمیٹک دی چیز لینی ہے تے او دے واسطے او دی جنرل سٹور لبنا پے گا کریانے دی دکان لینی ہے اگر کوئی چیز لینی ہے کریانے دی دکان تک جائیں گا میڈیکلی کوئی چیز لینی ہے میڈیکل سٹور تے جائیں گا او کملیا جے ذکر لینے دل نو منور کر نہیں تے کسی اللہ دے ولی دے بوئے تے آ جا اللہ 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 توجہ کری یار ہن پاڈے بہاولپور دے ندیم صوفی ندیم صاحب پروفیسر بھی ہیں پڑھیا لکھیا بندہ ہے تے جبا و دستار میر اقسم گنگا نہ بولے گنگا نہ بولے زبان اللہ اچھی آواز رکھے زبان اللہ اور کملے آئے گل کیویں تے کوئی آکھے اے ہویا کیویں اے کی ہویا تے آ میں تینوں دساں اوے ایک پروفیسر نہیں میرے وادی والے بادشاہ نے لکھاں نہیں ہزاراں نہیں توجہ کری یار چور ڈاکو رہزن جڑے اپنے آپ نو وڈا کہندے سن ایک واری میرے وادی والے بادشاہ دے میرے حضور بابا جی سرکار پیر کامل شیخ کامل سبحان اللہ اس سے دورہ حضور بلال بحرمی حضرت خواجہ صوفی محمد علی ہے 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 ہے
آمین رحمت اللہ علیہ اور میرے حضور والی نعمت اللہ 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 او کملیا اتھے تقریران نال گل نہیں بندی تیبہ سے منگائی جاتی ہے اللہ تیبہ سے منگائی جاتی ہے سینوں میں چھپائی جاتی ہے توحید کی میں ساگر سے نہیں ارے نظروں سے پلائی جاتی اللہ ہے اللہ سبحان اللہ تو پوچھے گا ایک کیویں ملیا تو یار توجہ کریں حضرت کشف قلوب اور کشف قبور دے عالم ولی کامل حضرت فخر سادات پیر سید مہر علی اللہ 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 شاہ صاحب رحمت اللہ علیہ سرکار گولڈا شریف توجہ کری یار آپ دا ایک مرید ملک نواز ادا نام سی گولڈے شریف دا رہن والا چوری تے ڈاکا ادا پیشہ سی ایک دن مہر علی نو ویکھیا ویکھ کے نا عرض کردہ حضور میرا دل چاہندا ہے میں تہاڈا مرید ہو جاں بیعت ہو جاں غلام ہو جاں پر میرا شعور بن گیا ہے میرا شعار بن گیا ہے میرا اے فطیر وطیرا بن گیا ہے کہ میں چوری نہیں چھڑ سکدا مرید کر لو بیعت کر لو پر میں چوری کراں گا آپ نے فرمایا ٹھیک ہے قصہ مختصر اثر دین اذان قریب ہے نماز میں اختصار نال آپ نے فرمایا ٹھیک ہے چوری کریا کر مرید ہو جا اللہ اللہ کسے مولوی دے بوہ تے جا تے فتوی لگ دئی او ادا نیڑے نہ لگی لیکن سنیا اے رلیا کھلیا نو چکڑ بھریا نو نیڑے لا کے اللہ دی سو نظر نال کامل بنا چھڑ دے اللہ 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 آپ نے فرمایا چوری کریا کر مرید ہو جا اللہ تو جا پر ایک میری بھی بات من انہیں کہ جناب کی آخیا جتھے کدرے اذان دا وقت ہوئے نا جتھے کدرے اذان دا ٹائم ہوئے اتھے اذان اللہ اللہ اذان دے دیا کر انہیں کہا جناب ٹھیک ہے قصہ مختصر ایک دن انہیں کہا یار کار کر چوری کرن نہ لو کسی امیر بندے دیا چگال اٹھنے ہیں ایک رئیس آدمی دے گھر چلا گیا چوری کی تھی تمام کر دیا پڑھنا بن لیا اور جنہوں تسی ڈرائنگ روم کہندے ہو ادھے چ رکھ لیا جدو رکھیا نا تے سامان سارا ویکھ لیا بے ہن کوئی نہیں چکن لگا تے ٹائم ویکھیا تے فجر دی اذان دا ویلا ہو گیا اللہ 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 بولی یار بولی بولی ذرا فجر دی اذان دا ٹائم ہو گیا انہیں کہو مرشد نال وعدہ ہے انہیں سامان اتھے رکھیا انہیں اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ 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 جد اذان دیتی نا مائی بڈی کر اٹھی اس نے کہا پتر اڈے گھر کوئی اذان دے دئی اللہ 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 بچی اٹھی بیوی اٹھی بچے اٹھے سارے ویکھیا بھائی ساڈے گھر ڈرائنگ روم وچ اذان پئی ہوندی ہے دوڑے بابے دے کول آ گئے چور دے کول ویکھن لگ گئے وہ اذان پیا دیندا ہے اللہ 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 آپ نہیں دیندا پیا کسے دا آکھیا دیندا پیا اللہ توجہ کری یار انہیں اذان دتی فارغ ہوئے ہن انہیں ویکھیا بھائی گھر والے تے سارے اٹھ پئے سامان بنیا پیا کی کراں گھر والے سامان نو نہیں ویکھیا انہاں گھر والے اودے پیر پھڑ لے اس آکھیا ساڈے گھر تے کدی اذان ہی نہیں ہوئی اللہ اللہ بولی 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 یار ساڈے گھر تے کدی اذان ہی نہیں ہوئی اج تو اذان دتی ہے بابا جی ساڈی منت ہے جے اذان دتی ہے تے جواز وی کرا دے اللہ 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 بولی یار بولی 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 اللہ انہیں سجے کھبے ویکھیا اس آکھیا ایک ہی بنیا نسا کیویں ہن انہیں اپنی زبان کھولی اس آکھیا میں تے چور ہاں اللہ اللہ بولو چاہے یار تسی وی اللہ میں تے چور ہاں ڈاکو ہاں او مینوں نماز شواز نہیں ہوندی اذان دا وعدہ سی مرشد نال دتی اے آکھیا جن نے سونے نے اذان سکھائی آ اللہ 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 ہن جا
جماعت بھی کرا دے اللہ اللہ نماز پڑھائی سلام پھیریا جدو سلام پھیریا نا انہاں آخیا بابا جی ہن سانو مرید بھی کر لو اللہ بولی یار بولی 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 او قسم رب دی پروفیسر کی جاندا سی بیعت کینو آکھدے نے مرید کرنا کینو آدے نے غلامی کرنا کینو آدے نے تیری دوستی سے پہلے مجھے کون جانتا تھا ارے تو نے خرید کر مجھے انمول کر دیا اللہ اللہ عزیزان محترم انہاں پیر پھڑ لے بابا جی نماز نماز پڑھائی سلام پھیریا جو سلام پھیریا نا تے اندر ویکھیا بولی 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 یار اللہ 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 انہیں اندر ویکھیا نا تے اندر دی کیفیت بدل گئی انہیں سامان سودا سٹیا آیا حضرت پیر میر علی شاہ دے قدم اس آکھیا سونیا جے چورا ڈاکو تے جگ پیر چبدا ہے او تے جے میں اللہ دا بندہ بن جاواں اللہ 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 سبحان اللہ اللہ دا بندہ بن جاواں تے پھر جہان میرے نال کی کرے گا سنیا بس میری توبہ اج تو بعد چوری نہیں کراں گا اللہ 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 کملیا کدی انہاں دے بوئے تے آ کے ویکھ یار انہاں دے دروازے تے آ کے ویکھ کدی انہاں دے دروازے تے آ کے ویکھ خس خس جننا قدر نہ میرا میرے صاحب نو وڈیاں او میں گلیاں دا روڑا کوڑا محل چڑھایا سائیاں سبحان اللہ میرے مرشد کریم نے اے سبق گلی گلی نگر نگر دسیا ہے اللہ دی ساؤں اے دل دے ٹوٹے نو صاف کر لے صاف کر لے میرے حضور قیوم پنجم خواجہ محمد معصوم رحمت اللہ علیہ فرما دے سن اوے کدی دل صاف کر کے ایک قدم حسد بغض تے جھوٹ دے سینے تے رکھ دوجا قدم تیرا مقام ولایت تے چا جائے گا اللہ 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 بس سنیا میرے مرشد کریم دی آمد دے صدقے دے نال اللہ کریم اس آستانے نو تا عبدالعباد قائم و دائم فرماوے آمین اللہ میرے مرشد کریم دی وفا عطا فرماوے رسول رحمت دی نظر عنایت نصیب فرمائے مولا کریم میرے مرشد کریم نو عمر خضر عطا فرمائے ماشاءاللہ ماشاءاللہ جناب محترم حضرت صوفی احمد علی صاحب اپنی حاضری پیش کرتے ہیں بسم اللہ صلی علی رسول الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم ثم دنا فتدلا فکان قاب قوسین او ادنا صدق اللہ مولانا العظیم دروشی پڑھو الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ چلے عیسیٰ تو چوتھے فلک تک پہنچے چلے جبرائیل تو سدرۃ المنتہا پہنچے اللہ سبحان اللہ نظر والو ذرا دیکھو محمد کی بلندی کو اللہ اللہ چلے بیت حرم سے اور خدا کے نور تک پہنچے سبحان اللہ اللہ میرے حضور خواجہ سرکار نے آج کرم نوازی فرمائی اللہ اللہ قدم رنجہ فرمایا ایک عرصہ تو بعد آپ تشریف لے کے آئے حضرات اے گلیاں تے سڑکاں تے بازار بھی ترس رہ سن اللہ ہو دی صداواں واسطے تے فقیر نے قدم رنجا فرمایا تے پورے علاقے تے ذکر خدا دی بہار آ گئی دوستان گرامی سالانہ عرس پاک دا عظیم و شان پروگرام ہے اللہ اللہ اور مبارکباد دے مستحق نے محترم جناب پروفیسر محمد ندیم صاحب اللہ اللہ جنہاں اتنا خوبصورت اہتمام و انتظام کیتا اور میرے خواجہ سرکار نے کرم نوازی فرمائی اللہ اللہ دوستان گرامی کل معراج النبی دی رات ہے اللہ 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 مندر کی یہ آسمان سجے ہوئے نے جنت دے دروازے کھلے نے ملائکہ استقبال واسطے گئے نے اللہ اللہ جناب جبریل براق لے کے حاضر ہے تے آسمانہ تے اعلان ہو رہی ہے عرشیو عرش سجاؤ اے عرشیو عرش سجاؤ خود اللہ نے فرمایا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا
رحمت دے اتر چھڑکاؤ رحمت دا ویلا آیا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا اینوں اپنے کول بلا کے اللہ میں دتی اے کل مختاری سنے زخوری اج میں دی بخشیں امت ساری تسی میرا شکر منا میں اپنا یار سجایا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا میرا یار میرے گھر آیا الانبیاء سید کائنات نے جدو تیاری کی تھی میرے آقا نے انجیر تناول فرمایا زیتون دا تیل اپنی زلفاں تے لگایا میرے نبی دی سواری بلد الامین وچوں نکلی حرم پاک وچوں نکلی تورے سینہ تو گزری اللہ کریم نے فرمایا جبریل ویخ یار دیاں اداواں کڈیاں سونیاں اللہ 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 انہاں اداواں نوں اللہ نے قرآن بڑھا دیتا اللہ کریم نے فرمایا وقتی اللہ انجیر دی قسم و زیتون زیتون دی قسم و توری سینینا تورے سینہ پہاڑ دی قسم و ہذا البلد الامین اللہ اللہ اس امن والے شہر دی قسم تیری ہر ادا نے مزا دیا کوئی تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ تیری مثل نہیں ہے خدا کی قسم سبحان اللہ تجھ سا ہوا ہے نہ ہوگا شاہ تیری مثل نہیں ہے خدا کی قسم حضرات یہ ہوئی مشن ہے میرے حضور خواجہ سرکار دا گلی گلی نگر نگر عشق مصطفیٰ دے چراغ روشن فرما رہے نے 6 مارچ انشاءاللہ العزیز عظیم و شان پروگرام 6 مارچ بروز اتوار دربار عالیہ وادی عزیز شریف ہوئے گا صبح 10 بجے پروگرام انشاءاللہ شروع ہو جائے گا تمام حضرات شرکت فرما کے ساتھ دیتا رہے ہیں کل انشاءاللہ جی کل انشاءاللہ کل دوپہر دا پروگرام حضور دے درینہ خادم ملک مشتاق احمد وڈ صاحب مرحوم انہاں دی رہائش گاہ تے ٹبی وڈا کہروڑ پکا ٹبی وڈا کل دوپہر دا پروگرام حضور دی زیر صدارت ہوئے گا اور کل شام دا پروگرام انشاءاللہ العزیز شب معراج النبی مدینہ الاولیاء ملتان وچ محترم جناب الحاج فیاض خان صاحب انہاں دے مکان تے ہوئے گا اور اج رات دا پروگرام محترم جناب نعیم صاحب بشیر ٹاؤن اج رات بعد نماز عشاء حضور دی زیر صدارت پروگرام ہوئے گا شرکت فرما کے ساتھ ادارہ نہ سکتا مصطفیٰ جانِ رام شمعِ بزمِ ہدایت بیلا کو زلا شمعِ بزمِ ہدایت بیلا کو زلا آسیو دامنِ مصطفیٰ آزیو تام لو دامنِ مصطفیٰ پھر بڑو رب کی رحمت بھیلا کو زلا مصطفیٰ جانِ رحمت بھیلا کو زلا بخشوائے گے وہ ہم گناہگاروں کو بخشوائے گے وہ
ہم گناہگار تو ان کی شان شفاعت بلا گزلا اے خدا کے لاڈلے پیارے رسول یہ سلامی آج جانا او قبول الہو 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 سب دی حاضری اپنی بارگاہ وچ مقبول و منظور آمین میرے مولا تمام دوستاں دی کلی مشکلات آسان ہو آمین تمام دوست عزیز و دنیا بے دفع میں آمین سب دے آنا جانا اپنی بارگاہ وچ مقبول و منظور ہوئے آمین آمین بادشاہ فرمائے آمین دوگلا جو ترقی عطا فرمائے آمین میرے مولا جو بیمار ہیں شفا عطا فرمائے آمین قرضدار ہیں قرض رہی عطا فرمائے آمین بے اولاد ہیں صاحب اولاد عطا فرمائے آمین بے نماز ہیں نماز پڑھنے توفیق عطا فرمائے آمین بے ادب ہیں ادب کرنے توفیق عطا فرمائے آمین ملک پاکستان سلام تمام دوست تشریف رکھو بھائی آئے ہیں حضور کی نظر عنایت ہے حضور کی طرف سے کرم نوازی ہوئی ہے ان کو بہت بہت مبارک ہو تیسرے دوست ہیں محترم جناب صوفی منظور صاحب مروٹ سے تشریف لائے ہیں حضور سے بہت عقیدت اور محبت رکھتے ہیں ان کے والہانہ عشق کو دیکھتے ہوئے میرے حضور نے کرم فرمایا ہے اور ان کو خلعت عطا فرمائی ہے اللہ تعالیٰ ان کو آمین اور ایک صوفی شہزاد صاحب ہیں بڑے پرانے سنگی ہیں بڑے پرانے حضور کے خدام میں سے ہیں ان پر بھی حضور نے خاص کرم فرمایا ہے اور ان کو بھی خلعت عطا فرمائی ہے خلافت عطا فرمائی اللہ اللہ اکبر اشہد ان لا الہ الا اللہ